بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے عزیز دوستو ناظرین, اردو انفو لیب چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین, جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے کر لیں, کیونکہ ہم لوگ آپ سے شیئر کریں گے جنرل نالج, لطیفے, جوکس, پہیلیاں اور بہت کچھ. تو آج کے ٹاپک میں ہم آپ کو پہیلیوں کے متعلق ویڈیوز کا مواد شیئر کریں گے. ناظرین, آج پھر میں دماغ خراب کرنے والی پہیلیاں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں. اپنے دوستوں سے بجا کر ان کی ذہانت کو چیک کریں اور دیکھو ذرا کون کون آپ کے دوست بڑا ذہین ہے, عقل مند ہے, بڑا ہوشیار ہے, کلیور ہے, کس کا آئی کیو لیول سب سے زیادہ ہے. یہ سارا چیزیں آپ چیک کرو کہ یہ ایسی پہیلیاں ہیں جن کے جواب نہ تو آپ کو آتے ہیں اور نہ ہی آپ کے بچوں کو اور نہ ہی کزن یا فرینڈس وغیرہ کو. تو ویڈیو دیکھ لیں. ان کے اس طرح کے جو سوال ہوتے ہیں نا, وہ سوشل میڈیا پر بھی پوچھتے ہیں آپ کو, فیس بک وغیرہ پہ, ٹویٹر وغیرہ پہ. کوئی محل ہو یا کٹیا, لے کے پھرے ہاتھ میں وہ چٹیا. اور دوسری پہلی آپ سے یہ ہے, چیز گھڑی اور چیز بنائی, آگ جلا کر خوب پکائی, پک کر بھی رہتی ہے کچی, غور کرو یہ بات ہے سچی. تیسری پہیلی آپ سے یہ ہے, پیٹ میں اپنے پانی بھر کر جم کر بیٹھے ایک جگہ پر, آپ کہیں نہ اٹھ کر جائے, ہر ایک اس کے پاس ہی آئے. کب اچھا ہے اس کو کھونا, مفت میں ملتا ہے جو سونا. یہ تھی چار پہیلیاں. ناظرین, اگر آپ کو جواب نہیں آتے تو ویڈیو مکمل دیکھیں, جواب آپ کو مل جائیں گے. ٹھیک ہے, اگر آتے ہیں جواب تو فوراً کمنٹس باکس میں لکھیں, پھر بھی میں آپ کو جواب شیئر کر دیتا ہوں. پہلے کا جواب ہے سوئی دھاگا, دوسرے کا جواب ہے مٹی کا برتن, تیسرے کا جواب ہے پانی کا گھڑا, چوتھے کا جواب ہے نیند. تو دوستو, کیسی لگی آج کی یہ ویڈیو؟ ناظرین, ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اپنی ویڈیوز کو بہتر سے بہتر بنائیں تاکہ آواز آپ کو کلیئر سنائی دے, لیکن پھر بھی پڑھنے میں یا لکھنے میں کوئی غلطی ہو تو اس کے لیے ہم معذرت خواہ ہیں. تو آپ لوگوں نے ہماری ویڈیو دیکھی, اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو لائک کر کے شیئر ضرور کریں. مزید اچھی اچھی ویڈیوز کے لیے اردو انفو لیب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور دوستوں کو اس چینل کے بارے میں بتائیں. ویڈیو کیسی لگی اس کے بارے میں بھی اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کمنٹس باکس میں لازمند کریں. اور جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلد از جلد اسے سبسکرائب کر لیں اور ہمارے چینل پر دوسری ویڈیوز بھی. شکریہ, فی امان اللہ, اللہ حافظ.